بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان سيدنا وسندنا ونبينا وكريمنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا وشفاء صدورنا محمد جميع باب الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا نبي الله احباب محبت آج کی اس دعائیا تقریب میں میں بھی حاضر ہوں اور پورے ملک پاکستان سے علماء و سادات بھی تشریف فرما ہیں کوئی لمبے باز کا ارادہ نہیں ایک ہی حدیث شریف میں عرض کر کے اپنی بات ختم کرنے کا ارادہ رکھتا ہوں جان کائنات نبی رحمت تاجدار ختم نبوت صلی اللہ علی نبینا وآلہ اولادہ ازواجہ بناتہ وبارک وسلم تاجدار ختم نبوت نے ارشاد فرمایا کہ اللہ والے کون ہیں ان للہ اہلین من الناس اگر سادہ بات کریں اللہ کے محبوب بندے کون ہیں اللہ کے ولی کون ہیں اللہ کے قریب کون ہے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا قرآن پڑھنے والے قرآن پڑھانے والے ایتھے گزارا ہو ویسی دوسری حدیث شریف ہمارے اہل سنت کا یہ بھی ایک لمحہ فکر یہ ہے ہمارے نزدیک ولی کی تعریف ہی کچھ اور ہے حضرت مولانا چشتی صاحب قبلہ کی ساری زندگی قرآن پڑھنے پڑھانے میں گزری اگر یہ ولی نہیں ہے تو پھر ولی کون ہے اور حضرت کا یہ امتیازی شان تھی دینی محبت بھی تھی مسلکی غیرت بھی تھی تاجدار ختم نبوت کا دوسرا فرمان حضرت مولا حسن پاک فرماتے ہیں کہ میرے نانا کی بارگاہ میں میں حاضر ہوں تا میں نے عرض کی نانا جی اکثر آپ دعا فرماتے ہیں اللہ میرے خلفاء پر رحمت فرما تو نانا جی آپ کے خلفاء کون ہیں صدیق پاک فاروق پاک عثمان پاک علی پاک خاص خلفاء کو میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا قیامت تک میرے خلفاء کا سلسلہ ہے حضور وہ کون ہے بس اسے بھی لذت سے سنے تقریر ختم ہو گئی سرکار نے فرمایا اللہ میرے خلفاء پر رحمت فرما خلفاء کون ہے فرمایا جو میری سنت کو زندہ کریں گے اور پوری زندگی قرآن پڑھیں گے یا قرآن پڑھائیں گے تو علماء کی اس سے بڑی شان کیا ہے کہ ان کے لیے رحمت و برکت کی دعا تاجدار ختم نبوت نے فرمائی ہے لیکن یہ منصب بڑا اعلی ہے حضرت کی خدمات دینیاں اللہ تعالیٰ آپ کے درجات بلند فرمائے مولوی ہوتا ہی وہ ہے جس کے اندر عمل بھی ہو اور عقیدے کی غیرت بھی ہو اور پوری زندگی آپ نے کام اخلاص سے کیا للہیت سے کیا یہ اس کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ پورے ملک سے علماء مشائخ تشریف فرمائے اس واسطے احباب اللہ تعالیٰ اس آستانہ کرم کو اس مرکز علم کو قیامت تک آباد و شاد رکھے اللہ تعالیٰ حضرت کا فیضان جاری و ساری رکھے وآخر دعوائی